علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ اب رخ کریں گے ساہیوال کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے میاں علی رضا۔ آر پی او ساہیوال محبوب رشید کا ڈی پی او ساہیوال فیصل شہزاد کے ہمراہ ڈی پی او آفس ساہیوال میں کرائم میٹنگ کا انعقاد۔ میٹنگ میں ایس پی انویسٹیگیشن ساہیوال محمد طاہر، اے ایس پی عثمان سلیم، ضلع بھر کے تمام ایس ڈی پی اوز ایس ایچ اوز نے شرکت کی۔ ڈی پی او فیصل شہزاد نے آر پی او ساہیوال کو ضلعی امور پر ضلع کے کرائم کے متعلق بریفنگ دی۔ آر پی او ساہیوال نے ضلعی کرائم کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ مقدمات کو جلد از جلد حل کرنے کے لیے اور مرجمان کو اشتہاریوں کو گرفتار کرنے اور ریکارڈ کی درستگی اور تکمیل کو ریکارڈ کو ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت کی، جبکہ تمام ایس ایچ اوز کو مجرمان اشتہاریوں کی جلد گرفتاری کا ٹاسک دیا۔ منشیات فروش، کمار بازوں، کبا خانوں اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کی ہدایت کی۔ آر پی او ساہیوال کا کہنا تھا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے، تمام ایس ایچ اوز تھانہ میں ایف آئی آر کے فوری اندراج کو یقینی بنائیں اور عوام کے ساتھ رویے کو شائستہ رکھیں اور خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔